بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آج کی یہ ویڈیو قربانی کے جانور کے احکامات کے بارے میں, قربانی کے جانور کے ضروری مسائل آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوا ہوں. آپ کی خدمت میں گزارش ہے کہ اگر آپ ہمارا برکات الاسلام یوٹیوب چینل پہلی دفعہ وزٹ فرما رہے ہیں تو آپ اسے برائے مہربانی سبسکرائب کرتے جائیے, بیل آئیکن کو پریس کرتے جائیے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے اور آپ اس سے استفادہ حاصل کر سکیں. ناظرین آج کی یہ ویڈیو قربانی کے جانور کے تمام اعضاء کے بارے میں, تمام اعضاء کا ذکر کروں گا اور ساتھ ہی ان اعضاء کا عیب بھی بیان کروں گا, اور پھر یہ فیصلہ ہم کریں گے کہ کیا اس عیب کی وجہ سے قربانی کا جانور جو ہے یہ قربانی لگنے کے قابل ہے یا نہیں. پہلے ہم بات کریں گے سینگ کے بارے میں. اگر پیدائشی طور پر سینگ نہ ہو یا بیچ میں سے سینگ ٹوٹ گیا ہو تو اس صورتحال میں قربانی کا جانور جو ہے وہ جائز ہے, قربانی لگ سکتا ہے. اگر سینگ جڑ سے اکھڑ گیا ہو جس کا اثر دماغ پر ہونا لازم ہے تو اس صورتحال میں قربانی کا جانور جو ہے وہ قربانی کے قابل نہیں. اس صورتحال میں قربانی کا جانور جو ہے وہ نیا ارینج کرنا پڑے گا. آنکھ کے بارے میں, اگر جانور مکمل اندھا ہو یا ایک آنکھ سے معذور ہو یا اس کی تیائی بنائی جو ہے وہ جاتی رہی ہو تو اس صورتحال میں اس کی قربانی ناجائز ہے, وہ قربانی نہیں لگ سکتا. اس صورتحال میں قربانی کا جانور جو ہے وہ نیا خریدنا پڑے گا, پھر اس کی قربانی جو ہے وہ جائز ہوگی. اور دوسری صورتحال کہ اگر صرف جانور کی آنکھوں میں ٹیڑھا پن ہو, ٹیڑھے پن کی وجہ سے قربانی لگنے میں کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں ہے, کوئی شک و شبہ نہیں ہے, وہ قربانی کا جانور قربانی کے قابل ہے, قربانی لگ سکے گا. کان کے بارے میں ہم بات کریں گے. پیدائشی طور پر دونوں یا ایک کان نہ ہو یا کان کا تہائی حصہ, اس سے زیادہ کان کٹ گیا ہو تو پھر قربانی ناجائز ہے, وہ جانور قربانی نہیں لگا سکتے. اگر کان لمبائی میں پھٹ گیا ہو یا منہ کی طرف سے پھٹ جائے اور لٹکا ہوا ہو تو پھر بھی قربانی کا جانور جو ہے وہ جائز ہے. پیدائشی طور پر کان تو ہوں لیکن بالکل چھوٹے ہوں, پھر بھی قربانی کا جانور قربانی لگ سکے گا. دانت کے بارے میں بات کریں گے. اگر دانت بالکل نہ ہوں یا اکثر دانت نہ ہوں, یا دانت تو ہوں لیکن بالکل گھس گئے ہوں جس کی وجہ سے وہ گھاس چارہ وغیرہ کھانے کی قدرت نہ رکھتا ہو تو پھر وہ قربانی نہیں لگ سکتا, پھر قربانی کرنے کے لیے نیا جانور خریدنا پڑے گا. اگر دانت موجود ہوں تو پھر قربانی جائز ہے, قربانی جانور وہ لگ سکے گا. ناک کے بارے میں بات کریں گے. اگر ایک تہائی یا اس سے زیادہ کٹی ہوئی ہو تو پھر وہ قربانی کا جانور جو ہے وہ قربانی نہیں لگ سکے گا. زبان کے بارے میں بات کریں گے. اگر اتنی کٹی ہوئی ہو جس کی وجہ سے وہ چارہ وغیرہ نہ کھا سکتا ہو تو اس صورتحال میں وہ جانور قربانی نہیں لگ سکے گا. اگر زبان کٹی ہوئی ہو تو ہو لیکن اس کٹی ہوئی زبان کی وجہ سے وہ چارہ وغیرہ آسانی سے کھا سکتا ہو تو پھر وہ قربانی لگ جائے گا, پھر یہ نقص جو ہے وہ شمار نہیں کیا جائے گا. دم کے بارے میں بات کریں گے. اگر دم ایک تہائی یا اس سے زیادہ کٹی ہوئی ہو تو پھر قربانی ناجائز ہے, پھر وہ جانور قربانی نہیں لگ سکتا. اگر ایک تہائی سے کم کٹی ہوئی ہو تو پھر وہ جانور قربانی کے لیے جائز ہے, کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. دماغ کے بارے میں بات کریں گے. اکثر بیشتر ایسا ہوتا ہے کہ جانور جو ہیں وہ باولے ہو جاتے ہیں, تو بالکل باولا ہو کہ باولے پن کی وجہ سے کھا پی بھی نہیں سکتا ہو تو اس صورتحال میں قربانی ناجائز ہوگی. اگر باولا تو ہو لیکن کھاتا پیتا ٹھیک ہو تو پھر قربانی جائز ہوگی. ٹانگ کے بارے میں بات کریں گے. اتنا لنگڑا ہو کہ صرف تین پاؤں سے چلتا ہو اور چوتھے پاؤں کا صرف سہارا ہی نہ لیتا ہو, چوتھے پاؤں کا سہارا بھی نہ لیتا ہو تو پھر قربانی ناجائز ہے, وہ جانور قربانی نہیں لگ سکتا. اگر ایک پاؤں سے لنگڑا ہو لیکن چلنے میں اس سے سہارا ملتا ہو, سہارا لیتا ہو, یا ران وغیرہ پر لوہے سے داغ دیا ہو یا ویسے ہی مارنے کی وجہ سے کوئی زخم پڑ گیا ہو
تو اس صورتحال میں وہ جانور قربانی کے قابل ہے، قربانی لگ جائے گا، کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جلد کے بارے میں بات کریں گے، اگر قربانی کے جانور کو خارش ہو تو پھر وہ قربانی کا جانور جائز ہے۔ اگر خارش کی وجہ سے بالکل لاغر ہو گیا ہو، بالکل کمزور ہو گیا ہو، تو پھر وہ قربانی کا جانور قربانی کے قابل نہیں، پھر قربانی کے لیے قربانی کا نیا جانور خریدنا پڑے گا۔ کمزوری ہو، اتنا لاغر اور دبلا جانور جس کی ہڈیوں میں گودا نہ رہا ہو، یا ذبح کرنے کی جگہ خود چل کر نہ جا سکتا ہو، تو پھر وہ جانور قربانی نہیں لگ سکتا۔ ہاں اگر معمولی دبلا پتلا ہے، کمزور ہے، تھوڑی بہت کمزوری ہے، تو پھر وہ قربانی کا جانور جائز ہے، وہ قربانی لگ سکے گا۔ بالوں کے بارے میں بات کریں گے، زخم کوئی نہیں لیکن کھال جل جانے کی وجہ سے اس پر بال نہیں جمتے، اور باقی تمام اعضاء صحیح سالم ہوں، تو پھر وہ قربانی کا جانور جائز ہے۔ اگر بال کاٹ بھی دیے گئے ہوں تو پھر بھی وہ قربانی کا جانور جائز ہے، قربانی لگ سکے گا۔ عمر کے بارے میں بات کریں گے، بکرا ایک سال کا قربانی لگے گا، گائے بیل بھینس یہ دو سال کے قربانی لگیں گے، اونٹ پانچ سال کا، دمبا یا بھیڑ ایک سال کا۔ ہاں ایک اور بات ذہن نشین کر لیں، البتہ دمبا یا بھیڑ اگر چھ ماہ کا ہو لیکن اتنا موٹا تازہ ہو کہ سال بھر کا معلوم ہوتا ہو، اور سال بھر والے بھیڑ دمبوں میں اگر چھوڑ دے تو کوئی فرق معلوم نہ ہوتا ہو، تو پھر ایسے دمبا اور بھیڑ کی بھی قربانی درست ہے۔ اگر ایسا نہ ہو تو پورے سال کا ہونا لازم اور ضروری ہے۔ اب بات کریں گے کہ افضل جانور کون سا ہے، جس کی قربانی سب سے افضل ہے، تو وہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خصی جانور جو ہے اسے بہت پسند فرمایا، پھر ایسا جانور جو خوبصورتی میں اعلیٰ ہو، پھر وہ جانور جو صحت مند ہو، تندرست ہو، اسے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے پسند فرمایا ہے۔ عیب بعد میں پیدا ہو گیا ہو، اس بارے میں قربانی خریدنے کے بعد ایسا عیب پیدا ہو گیا جس کی وجہ سے قربانی درست نہیں، تو اگر قربانی کرنے والا غریب ہے تو پھر قربانی جائز ہے، اگر قربانی کرنے والا امیر ہے تو پھر قربانی ناجائز ہوگی۔ بالکل ذبح کرتے وقت تڑپنے کودنے کی وجہ سے عیب پیدا ہو گیا ہو تو پھر قربانی جائز ہے، اس میں کسی قسم کا کوئی حرج نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ ناظرین یہ تھے ضروری مسائل جو آپ کی خدمت میں عرض کر دیے۔ اب آپ کی خدمت میں گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو آپ برائے مہربانی اس ویڈیو کو لائک بھی کر دیں اور اپنے دوست احباب میں اسے شیئر بھی کر دیں، ہو سکتا ہے کسی کا بھلا ہو جائے۔ اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ناظرین تھینکس فار واچنگ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔